فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. معزز حاضرين، سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ اس کی توفیق سے آج سے لے کر کے انشاءاللہ مسلسل 10 دنوں تک روزوں سے متعلق شریعت میں جو احکام آئے ہیں اس کے تعلق سے کچھ بات ہوگی، اور اسی طریقے سے رمضان میں جو اور کام کیے جاتے ہیں جیسے تلاوت قرآن ہو، تراویح ہو، یا پھر جود و سخا ہو، اعتکاف ہو، ورد و قدر کی تلاش ہو، اس کے تعلق سے ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ ان 10 دنوں میں مختصر انداز سے آپ کے سامنے بات رکھی جا سکے. ان دروس کے تعلق سے 2 کتابیں ان دروس کی بنیاد ہیں. ایک تو فقہ الصوم جو موسوعہ حدیثیہ سے لی گئی ہے، اور دوسری صفت صوم النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان، یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی روزوں کی جو صفات ہے، رمضان کی، رمضان کی جو کیفیت ہے، اس کے تعلق سے علامہ البانی رحمہ اللہ کے 2 مایہ ناز شاگرد شیخ علی حسن الحلبی رحمہ اللہ اور شیخ سلیم الحلالی حفظہ اللہ، ان دونوں کی لکھی ہوئی کتاب ہے جس کا الحمدللہ اردو اور انگلش میں ترجمہ بھی کیا گیا، بانٹا بھی گیا ہے. تو اس کتاب کو بھی بنیاد بنا کر کے، ان 2 کتابوں کو سامنے رکھ کر انشاءاللہ دروس کا سلسلہ چلے گا. تو اللہ تعالیٰ کے نام سے ہم اس درس کی ابتدا کرتے ہیں، اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان درسوں میں اگر آپ ترتیب سے پابندی سے رہیں گے تو انشاءاللہ رمضان سے متعلق اچھی خاصی معلومات آپ کے پاس جمع ہو سکتی ہیں، جس کے بعد آپ رمضان کو ایک اچھے انداز سے گزار سکتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمیں پورے ایمان و احتساب کے ساتھ پانے کی توفیق نصیب فرمائے. سب سے پہلے بات ہوگی روزے سے متعلق. عربی زبان میں الصوم، روزے کو الصوم کہا جاتا ہے، اور الصوم عربی زبان میں کہتے ہیں کسی چیز سے رک جانے کو، کسی چیز سے رک جانا عربی زبان میں یہ صوم کہلاتا ہے. شریعت کی اصطلاح میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کی خاطر، عبادت کی نیت سے، کھانے پینے سے، اور ہر وہ چیز روزوں کو توڑنے والی ہے، ان تمام سے صبح سے لے کر کے طلوع فجر سے لے کر کے غروب شمس تک کسی انسان کے رک جانے کو عربی زبان میں صوم کہا جاتا ہے، جس کو ہم عام طور پر اردو زبان میں روزے سے تعبیر کرتے ہیں. عربی زبان کی اصطلاح زیادہ بہتر ہے، صوم و صلات کا استعمال ہو، اگر کوئی اور اصطلاح بھی استعمال ہو جاتی ہے تو انشاءاللہ کوئی عرض کی بات نہیں ہے. روزوں سے متعلق روزے 2 قسم کے ہیں. ایک وہ روزے جن کے رہنے کا حکم ہمیں شریعت میں دیا گیا، کچھ وہ دن جن کو روزہ رہنے سے ہمیں روکا گیا ہے. تو اس اعتبار سے روزوں کی 2 قسمیں ہیں، ایک وہ جس کے ملنے کا، جس کے رہنے کا ہمیں حکم دیا گیا، اور دوسرا وہ جن دنوں کے روزہ رہنے سے ہمیں منع کیا گیا، روکا گیا ہے. جن روزوں کے رہنے کا ہمیں حکم ملا ہے وہ 2 قسم کے واجبات ہیں. فرض روزے 2 قسم کے ہیں، ایک وہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض ہیں، جیسے رمضان کے روزے، یہ ہر بالغ عاقل مکلف مسلمان مرد عورت پر فرض ہیں، یہ رمضان کے روزے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض کرتا ہے. واجب کی دوسری قسم وہ قسم ہے جو بندہ اپنے اوپر فرض کر لیتا ہے، اپنے اوپر واجب کر لیتا ہے. جیسے کوئی بندہ نذر مان لے کہ اسے اتنے روزے رہنے ہیں، یہ اس پہ واجب ہو جاتے ہیں، یا پھر اس سے کوئی غلطی ہو جائے، گناہ کا کام ہو جائے، تو بعض گناہوں پر شریعت میں کفارے کے طور پر روزے رکھے گئے ہیں، یہ روزے بھی فرض ہوتے ہیں، لیکن بندے کے اپنے گناہ کی وجہ سے اس پہ فرض ہوتے ہیں. یا اسی طریقے سے قضا روزے جو وقت پہ رکھے جانے چاہیے، بندہ کسی وجہ سے، معقول عذر کی وجہ سے وقت پہ نہ رکھے، تو ایسے روزے اس پر
دوسرے دنوں میں واجب ہوتے ہیں تو یہ بھی روزے بندے کی طرف سے ہیں۔ تو اس اعتبار سے واجب دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک بندے کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے واجب، اور دوسرا خود بندہ اپنے اوپر کوئی چیز واجب کر لے۔ اب اس سے ہٹ کر کے دیکھیں، دوسرے روزے جو واجب سے ہٹ کر کے ہیں مستحب روزے، نفل روزے، یہ بھی دو قسم اس کی کہہ سکتے ہیں۔ پہلی قسم ان روزوں کی جس کے تعلق سے شریعت میں کوئی حکم آیا ہے، شریعت میں کوئی بات بتائی گئی ہے، مثال کے طور پر شوال کے 6 روزے، اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابھارا ہے کہ 6 روزے رہا کرو، یہ نفل روزے ہیں، لیکن اس کی خاص فضیلت یا اس کا خاص حکم یا اس پر خاص طور پر شریعت میں ابھارا گیا ہے۔ یہ اسی طریقے سے عرفہ کا روزہ لے لیا، یا پھر عاشورہ اور تاسورہ محرم کی 9 اور 10 تاریخ کا روزہ آپ لے لیں، یا اسی طریقے سے آپ پیر اور جمعرات کے روزے آپ لے لیں، یا اسی طریقے سے ایام بیف کے روزے 13، 14 اور 15 ہمیشہ رات جو تاریخیں ہوتی ہیں اسلامی تاریخیں، اس اعتبار سے روزے، یہ وہ نفل روزے ہیں جس پر شریعت نے ابھارا ہے۔ اس سے ہٹ کر کے کچھ روزے ایسے ہیں جو روزوں کی دوسری قسم نفل روزوں کی، وہ یہ ہے کہ آپ روزہ اللہ کی خاطر، اللہ کے راستے میں، اللہ کی رضا کے لیے کسی دن آپ رہ جائیں، کسی دن آپ روزہ رہ جائیں، یہ عام نفل روزے کہلاتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے نفل روزے 2 قسم کے ہیں، ایک وہ نفل روزے جن کے تعلق سے خاص شریعت میں حکم ہمیں دیا گیا، اور دوسرے وہ روزے جس کے تعلق سے کوئی خاص حکم تو نہیں لیکن بندہ اس میں چاہے تو رہ سکتا ہے۔ اور روزوں کی جو دوسری قسم جس سے ہمیں روکا گیا ہے، منع کیا گیا ہے، کچھ مخصوص دن ہیں جن دنوں کو روزہ رکھنے سے شریعت نے ہمیں منع کیا، شریعت نے ہمیں روکا ہے، جیسے مثال کے طور پر عید کے دن روزہ رکھنے سے منع کیا گیا، عید الفطر ہو، عید الاضحیٰ ہو، ان دنوں بندہ روزہ نہیں رکھے گا، یا اسی طریقے سے 30 شعبان جو کہ شک والا دن ہوتا ہے عام طور پر، 29 تاریخ کو شعبان کا چاند دیکھا جانا چاہیے، جیسے انشاءاللہ اس کے تعلق سے اگلے درسوں میں بات آئے گی، چاند دکھائی نہ دے، چاند کے دیکھنے میں اختلاف ہو جائے، تو کوئی یہ کہتے ہوئے کہ میں 30 کو روزہ رکھ لوں گا، رمضان کا اعلان تو نہیں ہوا لیکن 30 شعبان ہے، میں روزہ رکھ لوں گا، اگر چاند دکھ گیا ہو تو رمضان کا ہو جائے گا، نہ دکھا ہو تو نفل روزہ ہو جائے گا، تو اس شک والے دن روزہ رکھنے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے، جیسا کہ صحیح بخاری کی تعلیقاً روایت میں ہے کہ جو آدمی شک والے دن روزہ رکھے اس نے نبی کریم محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت کی ہے۔ یہ اسی طریقے سے جمعہ کے روزے سے منع کیا گیا کہ کوئی بندہ خاص طور پر جمعہ کے دن روزہ نہ رکھے، چونکہ جمعہ سید الایام ہے، 7 دنوں میں سب سے افضل دن ہے، اس دن کوئی خاص طور پر روزہ رہنا چاہے تو اسے روکا گیا۔ یا اسی طریقے سے ہفتے کے دن روزہ رکھنے سے منع کیا گیا، احادیث میں آتا ہے کہ کوئی بندہ ہفتے کے دن روزہ نہ رکھے، بلکہ بعض احادیث میں یہاں تک صراحت آتی ہے کہ اگر کسی کے پاس ہفتے کے دن کھانے پینے کے لیے کچھ نہ ہو تو کم از کم درخت کی چھال چبا کرے، لیکن اس دن روزہ نہ رہے۔ تو یہ وہ قسم ہے جن روزوں سے شریعت میں ہمیں روکا گیا، شریعت میں ہمیں منع کیا گیا ہے۔ اب روزوں کے تعلق سے، روزہ اسلام کے 5 ارکان میں سے ایک رکن ہے، اور یہ روزہ رمضان کا روزہ ہے، رمضان کا روزہ اسلام کے 5 ارکان میں سے ایک رکن ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے سن 2 ہجری میں فرض قرار دیا، سن 2 ہجری میں روزے فرض قرار دیے گئے۔ روزے اللہ تعالیٰ کی عبادت کا ایک بہترین مظہر ہے، اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اور روزوں کی بڑی فضیلتیں آئی ہیں، روزوں کے تعلق سے شریعت میں بڑی اس کی بھلائیاں اور نیکیاں بیان کی گئی ہیں، جن میں سے کچھ کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے روزوں کی فضیلت سے متعلق، کہ روزوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ روزہ میری لیے کی گئی عبادت ہے، عام عبادتیں بھی اللہ تعالیٰ ہی کے لیے کی جاتی ہیں، لیکن روزوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ احادیث قدسی میں اِلَّا الصَّوْمُ فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أُجْزِي بِهِ، سوائے روزوں کے روزے میرے لیے ہوتے ہیں اور میں خود سے اس کا بدلہ دوں گا۔ تو روزوں کی فضیلت بھی ایک فضیلت ہے کہ اللہ نے اس کی نسبت خاص طور پر اپنی طرف کی ہے، اور روزوں کی فضیلت میں بھی ایک فضیلت ہے کہ اس میں
صبر کی تینوں قسمیں شامل ہوتی ہیں. صبر جو کہ ایک بہت بڑی نیکی والا کام ہے، یہ تین طریقے سے ہوتا ہے. ایک یہ ہے کہ آپ اطاعت پر صبر کریں، اطاعت پر آپ صبر کریں. اطاعت آسان نہیں ہوتی، تو صبح سے شام تک آپ صبر سے رہیں، اطاعت پر جمے رہیں، یہ ایک صبر ہے. اور دوسرا صبر یہ ہے کہ الصبر عن المناہی، یعنی عن المحرمات، حرام چیزوں سے پرہیز کرنا. روزہ رہ کے حرام چیزوں سے خاص طور پر پرہیز کرنا چاہیے، گالی گلوچ ہو، غلط قسم کی باتیں ہوں، غلط قسم کے کام ہوں، یا کچھ جائز کام بھی ہیں جو روزے کی حالت میں منع ہے، جیسے کھانا پینا ہو، بیوی سے قریب ہو کر کے ہم بستری کرنی ہو، یہ تمام چیزیں منع ہیں. تو منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو روکے رکھنا، یہ صبر کی دوسری قسم ہے. صبر کی تیسری قسم یہ ہے کہ آپ تکلیف پر صبر کریں. صبح سے شام تک بھوک اور پیاس کو برداشت کرنا آسان بات نہیں ہے، لیکن بندہ صبر کرتا ہے. تو صبر کی تینوں قسمیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں، اس میں اطاعت پر صبر، منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو روک کر صبر، اور تکلیف پر صبر کرنا. یہ تینوں چیزیں روزوں کی فضیلت میں شامل ہیں. اور فضیلت میں یہ بھی ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ صبر روزہ ڈھال کا کام دیتا ہے، روزہ ڈھال کا کام دیتا ہے. جیسا کہ یہ روایت جو کہ صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اے نوجوانوں، شادی کر لو، اگر شادی کی طاقت نہ ہو، شادی کی خواہش ہے طاقت نہیں ہے، تو روزے رکھا کرو، کیونکہ روزے تمہارے لیے ڈھال کا کام دیتے ہیں. دنیا میں گناہوں سے بچنے کا، شہوت کے اپنے آپ کے کنٹرول کرنے کا ذریعہ ہے، اور قیامت کے دن یہ روزہ جہنم سے بچنے کا ڈھال بنے گا، جہنم سے بچنے کا ایک ذریعہ بنے گا. اور اسی طریقے سے روزوں کی فضیلت میں یہ بھی ایک چیز شامل ہے کہ روزہ انسان کو جنت میں داخل کرنے کا ذریعہ بنتا ہے. ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت ہے جس میں امام نسائی ابن حبان وغیرہ نے بیان کیا، کہتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ دلنی علی عمل ادخل به الجنہ، اے نبی آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیں جس کے ذریعے میں جنت چلا جاؤں، ایسا کوئی عمل بتا دیں جس کے ذریعے میں جنت چلا جاؤں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا علیک بالصوم، علیک بالصوم، روزے رکھا کرو، روزے رکھا کرو، لا مثل لہ، روزوں جیسی کوئی اور نیکی نہیں ہے جو انسان کو جنت میں داخل کر سکتی ہے، روزوں جیسی کوئی اور نیکی نہیں ہے جو انسان کو جنت میں داخل کر سکتی ہے. تو جنت میں داخل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ یہ روزے ہیں. اور اسی طریقے سے روزوں کی فضیلتوں میں ایک یہ بھی ایک فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام اعمال صالحہ کا اجر ایک سے لے کر کے دس، دس سے لے کر کے 700 گنا تک رکھا ہے، لیکن روزوں کے تعلق سے حدیث میں واضح طور پہ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس روزے دار کو بلا حساب و کتاب اجر دینا ہے، بلا حساب و کتاب اللہ تعالیٰ روزے دار کے لیے اجر رکھا ہے. یہ ایک فضیلت ہے. ایک اور فضیلت یہ ہے کہ روزے دار پر اللہ نے دو ایسی خوشیاں رکھی ہیں جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوتی، جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوتی. کہتے ہیں لصائم فرحتان یفرحهما اذا افطر فرح، صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہ کر کے جب افطار کا وقت آتا ہے تو انسان کو خوشی محسوس ہوتی ہے کہ چلو افطار کرنا ہے، افطار کرنی ہے، خوشی محسوس ہوتی ہے. یا پھر ایک اور فطر یہ بھی ہے کہ رمضان کی ایک تاریخ سے لے کر کے 29 یا 30 تک مسلسل روزے رہتا ہے، تو روزوں کے ہو جانے کے بعد عید الفطر آتی ہے، عید الفطر آتی ہے، عید خوشی کا موقع ہے، عید خوشی کا موقع ہے جو اللہ تعالیٰ روزے دار کو عطا کرتا ہے، روزے داروں کی خوشی کا وہ دن ہوتا ہے. تو یہ ایک خوشی ہے. اور دوسری خوشی اذا لقی ربہ فرح بصوم، روزے دار جب قیامت کے دن اپنے رب سے ملے گا تو روزوں کا اجر و ثواب دیکھ کر کے جو اسے خوشی ہوگی، اس خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، اس خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ روزے دار کو دو ایسی خوشیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ اسے نصیب کرے گا. اور اسی طریقے سے ایک اور فضیلت یہ ہے کہ روزہ رہنے کی وجہ سے صبح سے شام تک بندہ روزہ رہ جائے تو اس کے معدے سے قسم کی بو آتی ہے جو اس کے منہ سے نکلتی ہے. اس بو کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں والذی نفس محمد بیدہ لخلوف فبالصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک، مشک و عنبر کی جو خوشبو ہوتی ہے انسان کو جتنی وہ پسند ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ کو روزے دار کے منہ سے نکلنے والی بو پسند ہے. جو اللہ کی خاطر بھوک و پیاس برداشت کرتے صبح سے شام تک وہ رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو اس روزے دار کے منہ سے نکلنے والی بو مشک و عنبر سے کہیں زیادہ پسند ہے. تو یہ بھی ایک روزے کی فضیلت ہے.
اور اسی طریقے سے روزے کی فضیلت میں بھی بات ثابت ہے کہ روزہ قیامت کے دن آپ کا سفارشی بنے گا، قیامت کے دن روزہ آپ کا سفارشی بنے گا۔ امام احمد کی روایت ہے، کہتے ہیں الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامۃ، کہ قیامت کے دن روزہ اور قرآن یہ دونوں آ کر کے بندے کی سفارش کریں گے۔ روزہ کہے گا اے ربی منعته الطعام والشہوۃ فشفعنی فیہ، روزہ کہے گا کہ اے میرے پروردگار میں نے اس کو دن بھر کھانے پینے سے روکے رکھا، میں نے اس کو اس کی خواہشات سے اس کی شہوات سے روکے رکھا، میری سفارش کے حق میں قبول فرما لے۔ قرآن آ کر کہے گا منعته النوم باللیل فشفعنی فیہ، قرآن آ کر کہے گا کہ میں نے رات کو اسے نیند سے روکے رکھا ہے، رات روک کر کے تیرے قرآن کی تلاوت کرتا رہا، اے میرے پروردگار میری سفارش کے حق میں قبول کر لے۔ تو کہتے ہیں اللہ کے نبی فیشفعان، دونوں کی سفارشیں قبول کر لی جائیں گی، دونوں کی سفارشیں قبول کر لی جائیں گی۔ تو روزے کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ روزہ قیامت کے دن ہمارا سفارشی بن کے آئے گا، اور روزے کی یہ بھی ایک فضیلت ہے کہ صیام کئی گناہوں کا کفارہ ہے، کئی گناہ ہیں کہ بندے سے انجانے میں کچھ غلطی ہو جائے، جانتے بوجھتے کوئی گناہ ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ نے کئی گناہوں کے لیے روزے کو کفارہ بنایا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی بندہ حج کے موقع پر قربانی نہ پیش کر پائے، اس کے لیے روزے کفارے کے طور پر رکھے گئے ہیں۔ اگر کوئی بندہ کسی معاہد کو، معاہد یعنی ایسا غیر مسلمان جو کسی مسلمان ملک میں اگریمنٹ کے بیس پہ رہ رہا ہو، اس کو قتل کر دے، تو اس کا کفارہ روزہ ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی بندہ حضرت احرام میں شکار کر لے، تو شکار کرنے کے بدلے میں بندہ روزہ رہ لے، تو روزہ اس کا کفارہ ہے۔ تو ایسی بہت سی چیزیں ہیں جس کی کفارے کے طور پر اللہ نے روزے کو بیان کیا کہ روزے رکھ لو، تین روزے رکھ لو، پانچ روزے رکھ لو، ایک روزہ رکھ لو، دس روزے رکھ لو، وہ تمہارے گناہ کا کفارہ بن جائیں گے۔ اور اسی طریقے سے روزے کی فضیلتوں میں ایک اور فضیلت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روزے داروں کے لیے جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک دروازہ خاص کر کے رکھا ہے، جس سے صرف روزے دار جائیں گے، اور ایک مرتبہ امت کے اس بنو نوع آدم کے پورے انسان روزے دار چلے جائیں تو دروازہ بند ہوگا، سوائے روزے دار کے کوئی اس دروازے سے داخل نہیں ہوگا، جو اللہ تعالیٰ نے روزے داروں کے لیے خاص طور پر رکھا ہے۔ سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے جو بخاری مسلم کی ہے، کہتے ہیں کہ جنت میں ایک دروازہ ہے جس کو ریان کہا جاتا ہے، قیامت کے دن روزے دار اس سے داخل ہوں گے، سوائے ان کے کوئی اس سے داخل نہیں ہو سکتا، ایک مرتبہ وہ داخل ہو جائے دروازہ بند کر دیا جاتا ہے، اب اس سے کوئی اور داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ ریان ہے جو اللہ تعالیٰ نے روزے داروں کے لیے رکھا ہے۔ تو الحمدللہ روزے کے تعلق سے بے شمار فضیلتیں ہیں جو شریعت میں وارد ہیں، رمضان کے روزے کے تعلق سے مزید اور فضیلتیں ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کو اگلے درسوں میں آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ معزز حاضرین، یہ روزے جو مسلمانوں پر، امت اسلامیہ پر فرض کیے گئے ہیں، ایک ساتھ فرض نہیں کیے گئے، بتدریج یہ فرضیت ہوئی ہے، بتدریج اس کو فرض کیا گیا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے۔ تو روزوں کی فرضیت پہلوں پر بھی تھی، ان کی کیفیت کچھ مختلف تھی، اس امت پر بھی روزے فرض ہیں، اس کی کیفیت کچھ مختلف ہے۔ سب سے پہلی تو چیز یہ ہے کہ رمضان کے روزوں سے پہلے صحیح مسلم کی روایت میں، جیسے تفاصیل آتی ہے صحیح مسلم کی روایات میں، عاشورہ کا روزہ فرض تھا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ ہجرت کر کے آئے تو لوگوں کو عاشورہ کا روزہ رکھتے ہوئے دیکھا، تو آپ نے بھی روزہ رہا، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے تمام امت مسلمہ کو اس بات کا حکم دیا کہ تم تمام بھی روزہ رکھو۔ جسے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، کہتی ہیں امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بصیامہ حتی فرض رمضان، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عاشورہ کے روزے کا حکم دیا۔ اور ہم یہ جانتے ہیں کہ شریعت میں اگر کسی بات کا حکم آ جائے تو وجوب کے لیے ہوتا ہے، تو عاشورہ کا روزہ پہلے ابتدا فرض تھا، رمضان فرض نہیں تھا۔
یہاں تک کہ 2 ہجری میں ہجرت کے دوسرے سال اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے فرض کیے. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اب اس روزے کے تعلق سے من شاء صامہ ومن شاء فلیفطرہ. عاشورہ کا روزہ اب جو رکھنا چاہے رکھ لے، جو چھوڑنا چاہے چھوڑ دے، اس کا استحباب، اس کی فضیلت اپنی جگہ باقی ہے، لیکن فرضیت ختم کر دی گئی. تو رمضان کے روزے عاشورہ کی فرضیت کو ہٹا کر کے امت مسلمہ پر فرض کیے گئے. اور روزوں کی فرضیت کا طریقہ بھی ابتداء کچھ ایسے تھا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَنْ تَطَوَّعَ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. جو روزے کی طاقت رکھتے ہیں ان لوگوں پر روزہ رہنا اچھی چیز ہے، روزہ رہ جائیں، اور اگر کوئی روزہ رہتا ہے تو یہ اس کے حق میں بہتر ہے. اور جو روزہ نہیں رہنا چاہتا تو اس کو یہ چھوٹ تھی ابتدائے اسلام میں کہ وہ ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے، روزہ چھوڑ دے. ابتدائے دور میں صحابہ کرام بیان کرتے ہیں، ابن ابی لیلہ کی روایت ہے، کہتے ہیں ابن ابی لیلہ کے صحابہ کرام کو ابتدا میں یہ اختیار تھا رمضان کے مہینے میں، چاہے تو وہ روزہ رہ لے چاہے تو وہ روزہ چھوڑ کر کے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے، اس کا اختیار انہیں تھا. یہ کچھ دنوں تک رہا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد والی آیت نازل کی، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن والی آیت. اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فمن شہد منکم الشہر فلیصم. اب جو اس مہینے کو پالے اس پر روزے فرض ہیں، جو اس مہینے کو پالے، جس مہینے، جس آدمی کو مہینہ مل جائے اسے روزے رہنے فرض ہیں، تو اس کے بعد جا کر کے روزے فرض ہو گئے. اب اختیار کو اٹھا لیا گیا، اختیار کو اٹھا لیا گیا، تو یہ روزے بتدریج فرض کیے گئے. روزوں کی کیفیت میں بھی ایک تدریج ہے. روزے اہل کتاب پر ایسے تھے کہ جیسے کسی بندے نے آج صبح روزہ رکھا، افطار ہو گئی، افطار کے وقت اسے اس بات کی اجازت تھی کہ وہ سونے سے پہلے کھا لے، پی لے، اپنی بیوی سے ہم بستری کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اگر ایک مرتبہ وہ کھانے پینے سے پہلے سو جائے، نیند اسے لگ جائے، تو اس صورت میں اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ کھائے پیے. کب تک؟ جب تک کہ دوسری دن کی مغرب نہ آ جائے. یعنی مثال کے طور پر آج کوئی روزہ تھا، افطار کا وقت آیا، کھا لیا، پی لیا، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر وہ کھائے پیے بغیر ویسے ہی رہ جائے اور نیند اسے لگ جائے، دوسرا دن آ جائے، تو اسے اس بات کا حکم تھا کہ وہ روزہ کنٹینیو کرے گا، رات ایسے ہی گزارے گا، کل کا دن ویسے ہی گزارے گا. وہ جا کر کے پھر روزہ کب رہے گا، روزہ کب کھولے گا؟ کل افطار کے وقت. مسلسل 2 دن رہنے اسے روزے تھے، مسلسل 2 دن اسے روزے رہنے ضروری تھے. تو یہ جو تکلیف تھی، اس میں جو مشقت تھی، بتدریج اس کو بھی ہلکا کر دیا گیا، بتدریج اس کو بھی ہلکا کر دیا گیا. چنانچہ نبی کریم علیہ السلام سے ایک اور روایت ہے جس میں نبی کریم علیہ السلام کے زمانے کا ایک واقعہ ابو داؤد کی روایت میں صحابہ نے نقل کیا ہے. کہتے ہیں کہ ایک صحابی تھے، وہ دن بھر روزہ رہ کر کے شام میں اپنے گھر پہنچے. برائے ابن عازب رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ صحابہ کا طریقہ یہ تھا کہ جب کوئی بندہ روزے کی حالت میں ہوتا، افطار کا وقت آتا، تو افطار میں اٹھ کر کے وہ کھا لے پی لے تو کوئی حرج کی بات نہیں تھی، اور اگر وہ افطار کے وقت نہ کھا کر کے سو جائے تو اس کو اس رات اور اس کے بعد والا دن کھانا پینا منع تھا. قیس بن سلمہ الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، وہ روزہ تھے، افطار کا وقت آیا، اپنی بیوی کے پاس گھر پہنچے، پوچھا کھانے کے لیے کچھ ہے؟ کہا کچھ نہیں ہے، لیکن جا کے میں کچھ لے آتی ہوں، جا کے میں کچھ انتظام کرتی ہوں. تو وہ دن بھر کے تھکے ہارے تھے، دن بھر کام کر کے تھک کے آئے تھے، وہ اپنی بیوی کے انتظار میں تھے کہ آنکھ لگ گئی، بیوی جا کر کے کچھ لے آئی. کہتے ہیں جب وہ آ کر کے دیکھتی ہے تو یہ سو گئے ہیں، کہ خیبت لگ، اب تو تمہاری بربادی ہے،
اب تو تمہاری خرابی, اب تو سو گئے تو نہیں کھا سکتے, کل افطار تک تمہیں انتظار کرنا ہے. تو کہتے ہیں ان کو ویسے ہی رہنا پڑا. دوسرے دن جب دوپہر ہوئی بے ہوش ہوئے گر پڑے. قیس ابن سلمان انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ روایت امام بخاری کی روایت ہے, کہتے ہیں بے ہوش ہو کر کے گر پڑے, بے ہوش ہو کر کے وہ گر پڑے. اللہ کے نبی کو پتا چلا کہ ایسے ایسا مسئلہ ہوا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کر دی, وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةُ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ, اور اللہ نے یہ بھی کہا, وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. اللہ نے بات بیان کر دی کہ دیکھو اچھی بات ہے, جو پہلے اہل کتاب پر تھا وہ حکم تم پر سے اٹھا لیا گیا, وہ تکلیف تم پر سے اٹھا لی گئی, اب تم افطار کے بعد فجر صادق تک صبح تک کھاؤ پیو, اپنی بیویوں سے ہم بستری کرو, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو کہتے ہیں صحابی, فَفَرِحُوا بِذَلِكَ فَرَحًا شَدِيدًا, فَرِحُوا بِذَلِكَ فَرَحًا شَدِيدًا, لوگ بڑے خوش ہو گئے اس کو دیکھ کر کے, لوگ بڑے خوش ہو گئے کیونکہ بڑی تکلیف والی بات تھی, بڑی تکلیف والی بات تھی. تو الحمد للہ روزے اس انداز سے بتدریج امت مسلمہ پر فرض کیے گئے. تو یہ روزوں کے تعلق سے ایک مختصر سی تاریخ تھی کہ کس انداز سے روزے مسلمانوں پر فرض کیے گئے, اور میں نے آپ کے سامنے روزوں کی فضیلتیں بھی رکھی. اور روزہ چونکہ انسان صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہے تو یقیناً اس کے بدن کو بہت فائدہ پہنچتا ہے. آج کل جو میڈیکل سائنس ہے, جو تحقیقات ہیں, وہ یہ کہتی ہیں کہ روزے انسان کو بہت فائدہ پہنچاتے ہیں, روزے انسان کو بہت فائدہ پہنچاتے ہیں. اور قربان جائیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر, اللہ کے نبی نے جو سنتیں امت مسلمہ کے لیے انسانوں کے لیے چھوڑ رکھی ہیں اس میں بڑا خیر ہے. سائنس کہتی ہے کہ ہفتے میں دو دن انسان کو بھوکا رہنا چاہیے تاکہ اس کا معدہ اور اس کی صحت اچھی رہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ کہ آپ پیر اور جمعرات کو روزہ رکھا کرتے تھے, ہفتے میں دو دن روزہ رکھا کرتے تھے. تو روزے بڑے مفید ہیں. روزوں کے تعلق سے کچھ جو فائدے جو بیان کیے گئے ہیں اس میں بہت سے فائدے ہیں میڈیکل سائنس کے, اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا, آپ تحقیق کر لیں, پتہ چلے گا آپ کو کہ بندہ اگر روزہ رکھے گا تو صبح سے شام تک اپنے معدے کو خالی رکھے تو اس کا جو سسٹم ہے, اس کی ترتیب ہے, اس کے بہت سے فائدے ہیں جو انسان کو صحت کے طور پر حاصل ہوتے ہیں, اس کی شوگر کو لے کر کے, اس کے بلڈ پریشر کو لے کر کے, یا اس کی عام صحت کو لے کر کے, عام بیماریوں کو لے کر کے بہت سے فائدے ہیں جو اللہ تعالیٰ روزے کے رکھے ہیں, جو دنیا میں بھی مفید ہیں اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے شمار اجر و ثواب کا بندے کو مستحق بنا دیتے ہیں. تو آج کے درس کو ہم اسی بات میں یہیں پہ ختم کرتے ہیں, اور جیسا کہ اعلان ہوا تھا کہ 20 منٹ کا درس رہے گا, ان شاء اللہ 20-25 منٹ کے میکسیمم آدھے گھنٹے کے آس پاس ہم اس درس کو رکھیں گے ان شاء اللہ, تاکہ مکمل اس کے جتنے مضامین ہیں, اس کی جتنی تفصیلات ہیں مختصر انداز میں ہم لے سکیں, ورنہ تفصیل میں ہم جائیں گے تو ان کو کافی تفصیل چاہیے, اس کو کافی تفصیل چاہیے. ہم کوشش کریں گے اس بات کی کہ انشاءاللہ تعالی مختصر انداز میں ٹو دا پوائنٹ بات ہو, فائدے کی بات ہو, اور رمضان کی اور روزوں کی فقہ ہمیں حاصل ہو سکے. انشاءاللہ اگلے درس میں جو بات ہوگی رمضان کے روزوں کی, کیا فضیلت ہے, نیت کیسے کرنی چاہیے, اور اسی طریقے سے جو اور مزید احکام ہیں اس پر ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آگے بات کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملنے بیٹھنے کو قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی دین کی فقہ نصیب فرمائے, سمجھ نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. تو اسی پہ ہمارا درس ختم ہوتا ہے. اگر کسی کے پاس کوئی سوال یا کوئی اشکال ہو تو ایک 5-7 منٹ کے لیے جو لوگ بیٹھ کے پوچھنا چاہیں پوچھیں, ورنہ ہم لوگ نکل جائیں گے. اگر کوئی سوال اشکال ہو تو آج کا درس ہو یا اگلے جو دروس ہوں گے اس میں انشاءاللہ یہ سلسلہ سوال جواب کا مختصر انداز کا باقی رہے گا, یا درس ختم ہونے کے بعد چلتے ہوئے کوئی سوال کرنا چاہو تو انشاءاللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.